आला हजरत फरमाते हैं कि जो मजूब होता है, मजूब क्यों होता है वो भी समझो, मजूब क्यों होता है वो भी समझो। जो बंदा अल्लाह का कुर्ब हासिल करता है, अल्लाह की नजदीकी हासिल करता है, तो अल्लाह की तजल्लियां उस पे नाजिल हुआ करती हैं। और कभी कभी ऐसा होता है कि अनवारे इलाही की तजल्ली के जलवे, अनवारे इलाही में बाबा, अनवारे इलाही की तजल्ली के जलवे वो कसरत वधु संख्या में उस बंदे के दिल पे इल्का होती है, तो उसमें इतनी हरारत के गर्मी होई है कि बंदे का दिल उसकी ताप नहीं ला सकता, એટલે કે सहन नहीं કરી सकता। नतीजा ये होता है कि वो अपना दिमागी तवाजुन, मानसिक संतुलन घुमावी दिए छे। શું કરે છે? मानसिक संतुलन घुमावी दिए छे और पागल की तरह हो जाता है। लेकिन उसका ये पागलपन सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की मोहब्बत में होता है। बहुत से पागल तो मासूका की मोहब्बत में भी हो जाते हैं, हो जाते हैं कि नहीं हो जाते, लेकिन उस मासूक, उस पागल की कोई अहमियत नहीं। अहमियत उस दीवाने की है जो नबी के इश्क में या अल्लाह ताला के इश्क में दीवाना हुआ। अब सुनो, आला हजरत मरफूजा शरीफ में फरमाते हैं कि मजजूब की एक पहचान यह है, सुनो, कि खुद तो शरीयत के खिलाफ काम करेगा। बाबा लिख लो, हजरत लिख लो, खुद तो शरीयत के खिलाफ काम करेगा, लेकिन किसी दूसरे को शरीयत के खिलाफ काम करने का हुक्म नहीं देगा। खुद तो चरस पिएगा, लेकिन दूसरे को, अब बाबा को ले बेटा पी ले, 7 तबक रोशन हो जाएंगे, ये काय का बुद्धि ढोंगी है। और दूसरी निशानी आला हजरत मजूब की ये बताते हैं कि जब उसके सामने शरीयत पेश की जाएगी, शरीयत पेश की जाएगी, तो वो शरीयत का इनकार नहीं करेगा। अब आज कोई बाबा को बोलो, कहे बाबा ये क्या चूड़ियां पहनी है, न क्या कान में आप बालियां पहनी है, ना क्या चरस वरस में छप करते हो, तो कहता है चल चल शरीयत वाले का हुआ है, जा जा तेरा काम कर। लेकिन सही मजलूम होगा वो हमेशा शरीयत के कानून के सामने गर्दन को झुकाएगा। अगर अमल नहीं करेगा तो इनकार तो हरगिज नहीं करेगा। इसकी मिसाल में आला हजरत ने हजरत मूसा सुहाग का वाक़या बयान किया। अब सुनो मूसा सुहाग का मर्तबा, हमसे मत पूछो, आला हजरत से मत पूछो, पूछना है तो शाह आलम बाबा से पूछो। आला हजरत ने ही वाक़या लिखा है। उस जमाने में जब कहत हुआ, अहमदाबाद का बाशिंदा एक एक कतरे पानी के लिए तरस रहा है, तो हजरत मूसा सुहाग रजी अल्लाह ताला अन्हो और शाह आलम बाबा रजी अल्लाह ताला अन्हो समकालीन थे, हम असर थे, यानी कि दोनों का एक जमाना था। लोग परेशान होकर हजरत शाह आलम बाबा की बारगाह में गए और शाह आलम बाबा से कहा, हुजूर बच्चे पानी के बगैर बिलक रहे हैं, मवेशी और जानवर तरफ तरफ कर बगैर पानी के भर रहे हैं, हुजूर अब आप करम कीजिए, आप अल्लाह के नेक बंदे हो, अल्लाह के बदगुजीदा वली हो, सरकार दुआ करो, आपकी दुआ के सदके में अल्लाह बारिश बरसा दे। तो सुनो, ईमान ताजा हो जाएगा और वो जज्बा आएगा कि यहाँ से छूट के या नहीं, तो अगर लेट हो गए
تو صبح جا کر سب سے پہلے موسیٰ سہاگ کی چوکھٹ کو چومنے کو جی چاہے گا کہ یہ ایسا اللہ کا مقدس ولی ہے جس کی ولایت کی گواہی شاہ عالم بابا دے رہا ہے. تو حضرت موسیٰ سہاگ اعلیٰ سرکار شاہ عالم کے ہم اثر تھے. تو شاہ عالم بابا فرماتے ہیں بارش نہیں ہوگی میری دعا سے, بارش موقوف ہے موسیٰ سہاگ کی دعا پر. جاؤ اگر موسیٰ سہاگ دعا کریں گے تو بارش ہوگی, جاؤ ان سے دعا کریں. اب سنو واقعہ. لوگ بھاگتے ہوئے حضرت موسیٰ سہاگ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں آئے تو کیا دیکھتے ہیں؟ زنانہ لباس پہنا ہے, ہاتھ میں چوڑیاں, کان میں بالیاں, اور ہجروں کے ساتھ ناچ رہے تھے. تو لوگوں نے دور سے دیکھا, کہا کہ یار کوئی دن نہیں آج یار شاہ عالم بابا کو آج مذاق سوچی کیا یار, اتنے بڑے ولی ہو کے جائے ہماری ایسی مذاق کرتے ہیں کہ ہم کو دعا کرانے کے لیے ایسے آدمی کے پاس بھیج دیا جو عورتوں کا لباس, ہاتھ میں چوڑیاں, کان میں بالیاں اور ہجروں کے ساتھ ناچ رہا ہے, ڈھولک بجا رہا ہے. کیا یار یہ دعا تھوڑا کرے, یہ دعا کرے نے ہماری تھوڑی ہوگی یار. میرے کو لگتا ہے کہ شاہ عالم بابا نے ہمارا مذاق کیا ہے, چلو چلو واپس جاؤ. تو موسیٰ سہاگ کو دور سے دیکھ کر یہ لوگ واپس حضرت شاہ عالم بابا کی بارگاہ میں گئے. شاہ عالم بابا سے کہا کہ بابا آپ دعا کرو نا یار, آپ نے تو ایسے آدمی کے پاس دعا کرانے کے لیے بھیج دیا کہ جو زنانی لباس پہنے ہوئے ہے, چوڑیاں پہنی ہیں, بالیاں پہنی ہیں, ہجروں کے ساتھ ناچ رہا ہے. جلال میں آ گئے شاہ عالم بابا تو کہا کہ جاؤ ان سے معافی مانگو, جو تم نے اپنے ذہن میں دل میں ان کے لیے برا خیال کیا اس کی معافی مانگو اور ان کے پاؤں پکڑو اور ان سے دعا کراؤ. جب تک موسیٰ سہاگ دعا نہیں کریں گے ہرگز ہرگز بارش نہیں ہوگی. ایک نعرہ لگا لوگا سبحان اللہ. لوگ آئے واپس, نعرے تکبیر, نعرے تکبیر, نعرے رسالت, جشن عید میلاد النبی, مسلک اعلی حضرت, مناظر اہل سنت. لوگ آئے موسیٰ سہاگ کی بارگاہ میں. پہلے تو دور سے دیکھ کر چلے گئے تھے لیکن اب نزدیک آئے. آخر کہتے ہیں بابا پریشان ہیں, آپ کی بارگاہ میں آئے ہیں دعا کرانے کے لیے. دیکھو ولی کو اللہ کتنا خشم عطا کرتا ہے. پہلے جب آئے تھے تب ان کے دل میں خیال آیا تھا کہ یہ آدمی کیا دعا کرے گا اور تھوڑی بارش ہوتی. تو موسیٰ سہاگ اب ان کے خیال کو ظاہر کرتے ہیں, ارے یار میرے پاس کیا ہے, میں دعا کروں گا تو تھوڑی بارش ہوگی. میں تو دیکھو عورتوں کا لباس پہنے بیٹھا ہوں, چوڑیاں پہنی ہیں, بالیاں ہیں, ہجروں کے ساتھ ناچ رہا ہوں, میں دعا کروں بارش ہو رہی کہ جاؤ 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 جاؤ. ان کے دل میں جو خیال آیا تھا موسیٰ سہاگ کو روشن ہو گیا. تو پاؤں پکڑ کے کہا کہ حضور معاف کر دیجئے, سرکار معاف کر دیجئے, ہماری غلطی ہو گئی تھی معاف کر دیجئے. اور ولی ہوتا ہے نا بھولا ہوتا ہے, جلال آتا ہے بھولا. اب موسیٰ سہاگ کو رحم آیا. کیا کہتے ہیں بارش نہیں برستی, وہ بارش نہیں برسا تھا. بولے نا چلو چلو چلو, سب کو ساتھ میں لیا اور کانکریا پر آئے اور ایک پتھر پہ اپنا ہاتھ رکھا, دوسرے ہاتھ میں پتھر اٹھایا اور آسمان کی طرف دیکھا. اور یہ نہیں کہا وہ بکوا ہے یا تو برسات یا تو اپنا سہاگ واپس لے لے, یہ نہیں کہا. کیا فرمایا وہ سنو. اور آسمان کی طرف دیکھ کر فرماتے ہیں, عرض کرتے ہیں برساتا ہے یا تیرے سہاگ کی چوڑیوں کو توڑ دو. برساتا ہے یا تیرے سہاگ کی چوڑیوں کو. بس اتنا کہنا تھا کہ کالے بادل بنتے آئے اور موسلا دھار بارش ہوئی. اس دن کے بعد کبھی کانکریا تالاب سوکھا ہی نہیں.